بسم الله الرحمن الرحیم. تنہائی میں گناہ کا انجام. حضرت سوان رضی اللہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں اپنی امت کے ان افراد کو ضرور پہچان لوں گا جو قیامت کے دن تہمہ کے پہاڑ جیسی سفید روشن نیکیاں لے کر آئیں گے. اللہ تعالیٰ ان کو فضا میں اٹھتے ہوئے ذرے کی طرح بنا دے گا. سبحان رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں کا حال ہم سے بیان فرمائیں اور کھول کر بیان فرمائیں تاکہ لا علمی اور جہالت کی وجہ سے ہم ان میں سے نہ ہو جائیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جان لو کہ وہ تمہارے بھائیوں میں سے ہی ہیں، وہ تمہاری قوم میں سے ہیں، وہ بھی راتوں کو اس طرح عبادت کریں گے جیسے تم عبادت کرتے ہو، لیکن وہ ایسے لوگ ہیں کہ جب تنہائی میں ہوں گے تو حرام کاموں کا ارتکاب کریں گے.